الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واغفر لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا سورة بني إسرائيل کی آیت نمبر 23, 24 اور 25. کل جو آیات ہم نے پڑھی تھی اسی کے ساتھ ہے آج کی آیت. وہ آیت کا مفہوم یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کرتے ہوئے کہ تیرے رب نے یہ حکم دیا ہے, بہت کم جگہوں پر اس طرح سے فرمایا ہے اللہ تعالیٰ نے جیسے یہاں کا حکم دیا. ویسے جیسے بھی اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہو وہ حکم ہی ہے بندو کے لیے, لیکن حکم کو واضح لفظوں میں کہنا کہ حکم دیا زیادہ نہیں ہے, کم جگہوں پر. والدین کی ساتھ حسن سلوک کے بارے میں فرمایا, اس سے اس کی اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے. تیرے رب نے یہ حکم دیا ہے کہ اس کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو اور والدین کے ساتھ اچھا رابطہ کرو, والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو. اگر ان دونوں میں سے کوئی ایک یا دونوں تمہارے پاس بڑھاپے تک کی عمر تک پہنچ جائیں تو ان کو اف بھی نہ کہو اور نہ ہی انہیں جھڑکو, بلکہ ان کے ساتھ ادب اور احترام کے ساتھ بات کرو. اور ان کے ساتھ آج جو آیات پڑھی ہیں ان کا درشن کرو, وقفید نہ ماجرا حد, اور ان کے ساتھ محبت کا برتاؤ کرتے ہوئے ان کے سامنے عاجزی انکساری کرتے ہوئے جھک جاؤ. اور ان کے لیے دعا کرتے رہو کہ اے میرے رب میرے والدین پر اسی طرح رحم فرما جیسے انہوں نے بچپن میں مجھے پالا ہے. ربکم اعلم بما فی نفوسکم, تمہارے رب کو اچھی طرح معلوم ہے جو تمہارے دلوں کے اندر ہے. ان تکونوا صالحین, اگر تم نیک ہوئے, دل سے تمہارا ارادہ نیکی کا کرنے کا ہے, اس کے باوجود کچھ غلطیاں ہو گئیں, تو فَإِنَّهُ كَانَ لِلْأَوَّابِينَ غَفُورًا, تو تمہارا رب بار بار رجوع کرنے والوں کو معاف کرنے والا ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنے حق کے توحید کے بعد والدین کے حقوق کو بیان کیا ہے. سب سے پہلا ہے انسان کے اوپر اللہ کا حق, کہ اللہ کے ساتھ کسی کو بھی شریک نہ بنائے اللہ کی عبادت میں, توحید میں بالکل دغا نہ ہو, وہم و گمان میں بھی یہ خیال نہ آئے کہ اللہ کے سوا کوئی اور بھی میری حاجت پوری کر سکتا ہے ظاہری اسباب کے بغیر. کیا ضرورت ہے,
खाम खा लोग ढूंढ ढूंढ कर निकालते हैं, फलां बुजुर्ग ने फलां ये कर दिया, फलां ने ये कर दिया, होता है ना जी, होता है। क्या जरूरत है ढूंढ ढूंढ करके निकालने की? अल्लाह ताला के अलावा कि कोई और भी मदद कर सकता है? तौहीद से क्यों चिड़े? क्यों खालिस अल्लाह ताला के साथ मोहब्बत नहीं करते हैं? अल्लाह के साथ दुनिया में कोई किसी का महबूब हो तो वो अगर वाकईतन महबूब है कभी बर्दाश्त नहीं करेगा कि मेरे अलावा किसी और को भी दिल में जगह है ना वैल। तो अल्लाह ताला हमसे और कुछ नहीं चाहते हैं, सिर्फ ये चाहते हैं कि मेरे अलावा किसी से ये जो है ना इबादत वाला ताल्लुक, माबूद वाला ताल्लुक किसी और से कायम ना करो, दिल में वहम गुमान भी नहीं गुजरना चाहिए। किसी बुजुर्ग की मज़ार पर कब्र पर जाने से कुछ हो गया, किसी और जगह कुछ हो गया, सब अल्लाह ही की तरफ से, किसी और का अमल दखल कुछ नहीं है, बिल्कुल साफ है। सख्त मगालते में है लोग और ईमान को खतरे में डालते हैं। इस वास्ते पहला हक तो ये फरमाया अल्लाह ताबुदु इल्ला, बार बार अल्लाह ताला ने हुक्म, तेरे रब ने हुक्म दिया है कि अल्लाह के सिवा किसी की इबादत न करो, और दूसरा ये कि वालदेन के साथ हुस्न सलूक करो। और ख़ास तौर पर जब वो बढ़ापे में चले जाएं तो उस वक़्त क्या होता है, तंग आ जाता है बालों का आदमी उनकी बातों से। वो उम्र के उस हिस्से में बालों का चले जाते हैं कि उनकी वजह से आदमी तंग होता है। तो तंग होता है जब आदमी, तो यही होता है कि वो हाँ हूँ मूड बनाता है, कुछ लफ्ज़ मुँह से निकाल देता है, तो कम से कम कोई लफ्ज़ होगा वो उफ़ होगा, उसी को मना फरमा दिया कि उफ़ भी ना कहो। उफ़ इतना तंग करते उफ़ ये हो गया, उफ़ भी ना कहो, और झिड़को भी नहीं। क्या बार बार आप, बस आपको बता दिया ना एक दफ़ा, ऐसे ज़रा सख्ती से करो। किसी बात पर बार बार वालिद या वालदा कोई कह रहे हैं तो उसको झिड़क दिया। वो बचपन में एक दफ़ा कोई किस्सा सुना था, बदली सही सही होगा, कहते हैं कि एक बड़े मियाँ बैठे हुए थे उनके पास, उनका जवान बेटा बैठा हुआ था, तो घर के सेन में बैठे हुए थे, तो घर की जो चार दीवारी होती है तो दीवार के ऊपर आकर के कोई परिंदा बैठा, कौवा बैठा, कोई बैठा, तो बेटे से पूछा कि बेटा ये क्या बैठा हुआ है? उन्होंने कहा अब्बा कौवा है। थोड़ी देर गुजरी तो फिर उन्होंने कहा बेटा ये दीवार पर क्या बैठा हुआ है, क्योंकि नज़र भी कमज़ोर थी। हाँ अब्बा ये कौवा बैठा हुआ है। फिर वो अपने किसी काम में मशगूल हो गया, अखबार पढ़ रहा है, क्या कर रहा है बंदा हुआ। तीसरी मरतबा फिर कुछ वक्त गुजरने का पूछा अब्बा ये बेटा ये दीवार पर क्या बैठा हुआ है? तो वो तंग हो गया, तो क्या बताया ना कौवा बैठा हुआ है। अब थोड़ा सा पारा चढ़ने का। थोड़ी देर और गुजरी तो फिर उन्होंने पूछा कि बेटा ये दीवार पर क्या बैठा, अब झिड़क दिए। आपको बताया है और अब बार बार ये कि वो पकड़ा हुआ है दीवार पर बैठे हुए, कब वहाँ बैठा हुआ है? तो सख्ती से डांटते। तो जो वालिद थे ना उन्होंने कहा कि बेटा मुझे पता है कब वहाँ बैठा हुआ है, मैं सिर्फ ये देखना चाहता था कि वो तुम कितनी दफ़ा मुझे जवाब दोगे, यही जगह थी यही दीवार थी, तुम छोटे से थे अभी तोतली जबान में बोलना शुरू किया था, मैं यहाँ बैठा हुआ था इसी तरह इस दीवार पर आकर कौवा बैठा, और मैंने गिना तूने 100 दफ़ा पूछा था कि अब्बा ये क्या बैठा हुआ है, मैंने हर बार मोहब्बत से कहा ये कौवा बैठा हुआ, मैं एक दफ़ा भी तंग नहीं हुआ और तुम चौथी दफ़ा तंग हो। ऐसा होता है कि बढ़ापे में जा कर के वालदेन की कुछ चीज़ों से आदमी तंग होने लगता है, इसीलिए फरमाया कि उफ़ भी ना कहो, झिड़को भी।
ढांटो नहीं, तंग होकर। जो अल्लाह ताला हमें इस बात की इजाज़त नहीं देते कि वालिदैन को उफ न कहो, झिड़को नहीं, वो इस पर राज़ी होंगे कि वालिदैन को और ढूंढ में रख दो, फिर हम कहते हैं मुसलमान है। और जी हमने उनके लिए तो नौकर भी रख दिए और खादिम भी रख दिए और फला कर दिया फला कर दिया। कोई मुसलमान होते हुए वो कभी ये ना सोचे कि इस तरह करने से वो अल्लाह के अज़ाब से बच सकेगा, अल्लाह के अज़ाब से नहीं बचेंगे। और ये फरमाया कि उनके साथ एहतराम से बात करो, बेहतरामी से बात करो। और तीसरा हुक्म ये फरमाया कि मोहब्बत का बर्ताव करते हुए उनके सामने, असल जो असल असल लफ्ज है ना कुरान का, वो है दलील हो जाना। वख़्फ़िज़ लहुमा जनाहा ज़ुल्लि मिनर रहमा, उनके सामने जलील होकर जाओ, जलील होकर झुक जाओ, झुक कर बात करो। जब आदमी किसी बहुत जिसकी अजमत दिल में हो तो उसके सामने जाता है, आपने बड़े अफसरों के सामने देखा होगा कैसे कंधे बिछ जाते हैं, कंधे झुका कर बात करते हैं, ऐसे करके बात नहीं करेंगे। अगर कोई कर्नल जनरल के सामने उनके नीचे का अफसर को देखो, फौज में चूंकि डिसिप्लिन ज़्यादा होता है और सरकारी महकमों में बड़े तो बड़ा अफसर हो, डीसी के सामने देखें छोटे कैसे जाएंगे, कमिश्नर के सामने, वज़ीर आज़म के सामने देखें हमने, सेक्रेटरी ऐसे लगता है जैसे कोई जारुकश है, सेक्रेटरी जो एक तूफान होता है उनके सामने से झुके हुए होते हैं। ये फरमाया कि वालिदैन के सामने ऐसा वक्त दौमा जनाह दुल जनाह का, इन दोनों पैरों को झुका दो, जलील होकर मोहब्बत का बर्ताव करते हुए इस तरह से झुक करके बात। ये नहीं कि बेटे से आमना सामना हो गया किसी जगह पर, दोस्त भी साथ हैं तो वालिद तड़प करके बेटे पर नजर पड़ गई, उधर जाने लगे तो वो जल्दी जल्दी कोई सरसरी सी बात करके तो दोस्तों से निकल गया, दोस्तों ने पूछा कौन है, कहा पड़ोसी है, और पढ़ाएं अंग्रेजी और डिग्रियां दिलवाएं, जिस इल्म में इंसानियत नहीं आई वो इल्म नहीं जिहालत, वालिद की कदर कीमत नहीं आई तो क्या इल्म। ये सच्चा बात है कि तो पड़ोसी है, वालिद पुरानी हालत में देहाती तो इसमें वो अपनी तोहीन समझता है, लड़का के दोस्त क्या समझे कि इसका वालिद क्या, ऐसे मजदूर सारे तो झूठ बोल दिए ये पड़ोसी है। तो ये फरमाया क्या कि उनके सामने मोहब्बत का बर्ताव करते हुए झुक करके आजी इनकसारी से बात करो, आजी इनकसारी के साथ। देखिए बात जगह ऐसी होती है वहां झुकना इंसान को बुलंद कर देता है, अल्लाह के सामने झुकना इंसान को सरबुलंद करता है, हक के सामने झुकना इंसान को सरबुलंद करता है, वालदेन के सामने झुकना इंसान को सरबुलंद करता है, उस्ताद के सामने झुकना इंसान को सरबुलंद करता है। तो ये झुकना बुलंदी के लिए है। और ये जो है ना कि जिसको वालदेन की दुआ लगी उसका बेड़ा पार है, ये 101 बटा सच, 101%। लेकिन दुआ का ये मतलब नहीं कि रोज़ाना फरमाइश करो, अम्मी दुआ करो ना मेरे लिए दुआ करो, या वाले साहब से कहो दुआ करो, नहीं, फरमाइशी खैर कहने में हर्ज नहीं, कहना मना नहीं है, कहें उसका भी फ़ायदा होता है, ख़ास तौर पर कोई मौका है, आप किसी मुहिम में जा रहे हैं, किसी काम में जा रहे हैं, आपका इम्तिहान है तो कहें, कहने में हर्ज नहीं। लेकिन दुआ कौन सी होती है कि आप मुंह से कुछ भी ना बोलें, खादमों की तरह वालिद के साथ वालदा के साथ रहें तो दिल से खुद दुआएं निकलती रहेंगी, वो दुआएं हैं जो इसको कोई रुकावट नहीं होती दरमियान।
अर्श को हिला देती है वो दुआ। वो मशहूर हदीस है, देखे हर रमजान में बयान करते रहते हैं उलमा मस्जिदों में, तो उन्हें सुनते कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईद के दिन मिंबर पर तशरीफ लाए ईद पढ़ाने के बाद खुतबा देने के लिए, तो पहली सीढ़ी पर कदम रखा तो आपने फरमाया आमीन, दूसरी पर कदम रखा तो फरमाया आमीन, तीसरी पर कदम, अब तीसरी पर तशरीफ रखते थे ऊपर रख करके बैठे तो आपने फरमाया आमीन, फिर खुतबा दिया, तो नमाज के बाद जो करीब तरीन सहाबा थे सबको जरूरत नहीं होती थी पूछने की, तो किसी ने पूछ लिया या रसूलल्लाह इससे पहले हमने नहीं देखा आप के ऐसे आपने किया हो कि हर सीढ़ी पर आमीन कहा हो, इस दफ़ा आपने ये किया, क्या बात थी? फरमाया कि दरअसल मेरे पास जब मैं मिंबर के करीब पहुंचा तो जिब्रील अमीन पहुंचे, उन्होंने कहा या रसूलल्लाह मैं दुआ करता हूँ आप अमीन कहें, मैंने कहा ठीक है, तो उन्होंने ये दुआ की, पहली दुआ ये की कि हलाक और बर्बाद हो जाए वो शख्स जिसके पास रमज़ान आया और गुजर गया और वो अपनी मगफरत न करा सका, तो मैंने कहा आमीन। फिर फरमाया कि हलाक और बर्बाद हो जाए वो शख्स जिसके सामने आपका नाम आया और उसने आप पर दुरूद नहीं पढ़ा, कह दीजिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये दुरूद है, जब भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए तो एक दफ़ा पूरी मजलिस में एक दफ़ा कहना वाजिब है, उसके बाद ज़्यादा कहेंगे तो अच्छा है सवाब है, लेकिन नहीं कहेंगे तो गुनाह नहीं होगा, लेकिन एक दफ़ा ज़रूर कहना चाहिए कि आप मेरा आपका नाम जिसके सामने आए और दुरूद न पड़े वो हलाक और बर्बाद हो, तो मैंने कहा आमीन, तीसरी सीढ़ी पर रखा अपने फरम, तो जिब्रील ने कहा हलाक और बर्बाद हो जाए वो शख्स जिसे वालदेन में से दोनों या कोई एक बढ़ापे में मिला लेकिन वो उसको जन्नत में दाखिल न करवा सके, मैंने कहा आमीन, यानी उनकी ऐसी खिदमत करके उनको खुश न कर सका कि वो उसकी वजह से क्या करते हैं उसको जन्नत में दाखिल करा दें, तो मैंने कहा आमीन। तो कितनी अहम चीज़ है, संगीन चीज़ है, इसलिए यहाँ फरमाया कि फिर यही नहीं कि सिर्फ दुनिया में उनके सामने अदब एहतराम से बात करो, उनको सामने उफ़ ना कहो, उनको झिड़को नहीं और मोहब्बत का बर्ताव करते आजी इनका सारी के साथ उनके साथ पेश आओ, सीना तान कर नहीं टांग पर टांग रख करके बात कर रहे हैं, आँखों में आँखें डाल करके बात कर रहे हैं, बाप बेचारा अनपढ़ है और हमने डिग्री ले ली है डॉक्टर बन गए हैं या जनाब अली LLB कर लिया है, अब तो LLB क्या है तो उससे भी आगे हैं और फला है और फला है या कोई बड़े अफसर बन गए हैं, वालिद आम है बेचारा तो हम समझे वालिद का क्या एहतराम, तो ये नहायत नालायकी और परले दर्जे की नालायकी और बदबख्ती होगी, वो वालिद है उनका रुतबा, कब आप बादशाह भी बन जाओ उनका रुतबा उपरी होगा, आप मुल्क के किसी मुल्क के सरबराह भी बन जाओ तुम्हारे वालिद तुम्हारे लिए वालिद ही हैं, उसी तरह उनके सामने आजिज़ी से झुक करके मिलो। एक और बात अर्ज कर दूं, वालदेन की खिदमत की अल्लाह तौफीक बख्शे और सब कुछ है, लेकिन ये भी फरमाया कि उनके लिए दुआ भी करो, अजीब है ये औलाद औलाद को हुक्म दिया कि वालदेन के बारे में दुआ करो, खुद रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी से क्यों, वालदेन को नहीं कहा कि औलाद के लिए दुआ करो और किया नहीं, अरे वालदेन के दिल में ऐसी मोहब्बत होती है कहने की ज़रूरत ही नहीं, वो खुद ही दुआएं करते हैं, ये औलाद ही होती है नालायक, उनको अल्लाह को भी कहना पड़ा कि दुआ करो नालायक को वालदेन के लिए दुआ करो, दुआ करो अपने वालदेन के लिए, सिर्फ यही नहीं कि ज़ाहरी अदब और खिदमत है दुआ भी करें, और ये दुआ करो कि ऐ मेरे रब इन्होंने मुझे बचपन में किस तरह कितनी मुसीबत से तंगी से नंगवारे से कैसे हालत में पाला है, कोई एक दो दिन की बात नहीं है, अल्लाह आप भी इन पर ऐसे ही जिस तरह उस वक्त इनको मुझ पर शफ़क़त थी और रहमत थी ऐसे ही आप इन पर शफ़क़त करें,
وہ والی رحمت اور شفقت مانگتے ہیں، مانگنے کا خود اللہ نے کہا کہ جو والدین کو اپنی اولاد پر ہوتی، وہ والی رحمت مانگو اللہ سے اپنے والدین کے لیے۔ تو والدین کو اپنی اولاد پر کتنی محبت شفقت ہوتی ہے کہ ان کی تربیت یا خدمت کرنے میں ان کو ایک لطف آتا ہے، تنگی نہیں ہوتی۔ اور ایک حدیث میں ایک واقعہ گزرا ہے، وہ میں چونکہ تفسیر میں دیکھ رہا تھا تو پتہ نہیں پڑھ سکوں گا نہیں، بڑا ایک عبرتناک واقعہ ہے، ساتھ وہ اشعار میں لکھ کر لایا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک آدمی آئے، ان نے آ کر والد کی شکایت کی کہ والد صاحب پیسے اڑا دیتے ہیں، سارا بس پیسے والد صاحب مجھ سے لیتے ہیں اور کیا کروں۔ اب یک طرفہ جب بات ہو تو سوال ہے، ظاہر ہے پیسے تو بیٹے کے پیسے سے ضائع کرنا بھی تو صحیح نہیں ہے۔ آپ نے اس کے والد کو پیغام بھیجا، ان کو بلاؤ، وہ آئے۔ ابھی وہ قریب پہنچنے والے تھے کہ جبریل امین بھی آئے، انہوں نے آ کر ایک بات کہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یا رسول اللہ یہ جو آدمی آپ نے بلایا اس نے کچھ کہا ہے اپنے دل میں، ابھی اس کے اپنے کانوں نے بھی نہیں سنے، وہ کچھ باتیں کہی ہیں اس نے، آپ اس سے بات کر لیں لیکن وہ بھی سنیں اس، یعنی کچھ اس نے اشعار کہے ہیں اور ابھی دل میں ہی ہے اور کہیں اونچی آواز سے پڑھے بھی نہیں کہ کوئی دوسرا یا اپنا کام سن، وہ ایک کلام ہے اس کے دل میں، یار اللہ وہ اس سے پوچھئے گا۔ آپ نے بولا ٹھیک ہے۔ اب جب والد آئے تو پوچھا کہ بیٹا شکایت کر رہا ہے کہ آپ اس کا سارا مان وہ کرتے تھے، تو والد نے کہا کہ میں کہاں خرچ کرتا ہوں، یا اس کی پھوپھی کی خرچ کروں گا، پھوپھی پر یا اس کی خالہ پر، روایت میں یہی الفاظ آتے ہیں، پھوپھی ان کی اپنی بہن ہے، والد کی حقیقی بہن ہوگی، ضرورت مند ہوگی، خالہ اس کی خالہ ان کی اہلیہ کی بہن ہے، ضرورت مند ہوگی، اب میں کوئی خرچ کرنا بھی ہوا تو وہیں کروں گا، کہاں کرنا ہوتا ہے، تو جیسے آپ فرمائیں، بس اتنی بات ہے۔ آپ نے فرمایا کہ وہ جو آپ کے دل میں کوئی کلام ہے، کوئی اشعار ہے، وہ سنائیے۔ اب وہ چونک پڑے اور کہا کہ یا رسول اللہ، آپ سے ہر ملاقات میں آپ پر ایمان اور یقین میں اضافہ ہوتا ہے، یہ وہ بات ہے جو میرے اور میرے اللہ کے سوا کسی کو نہیں پتا، میرے کانوں نے بھی نہیں سنے، اور آپ کو کیسے پتا چل گیا آپ اللہ کے سچے رسول؟ فرمایا کہ سناؤ، تو وہ یہ اشعار ہے، حضرت جابر رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، یہ غدوتک مولودا ومنتک یافعا تحل بما اجنی علیک وتنحل، پہلا شعر ہے کہ تم جب چھوٹے سے بچے تھے نا تو تم نے کھلایا پلایا تم کو، جب اچھے بڑے ہو گئے تو تب بھی میں نے تمہارے اوپر بہت خرچ کیا ہے۔ اذا لیلت ضافت کا بالسقم لم ابت لسقم کا الا ساحرا نتململ، تمہیں اگر کسی رات کوئی تکلیف ہو جاتی تو ساری رات بے قراری میں میں بیدار رہتا، کأن المتروک دونک بالذی ترقت به دونی وعینی تمہل، یوں لگتا تھا کہ وہ بیماری تمہیں نہیں مجھے لگ گئی ہے اور میری آنکھیں بہتی رہتی تھی۔ فلما بلغت السن والغایۃ التی الیہا مدا ما کنت فیک اؤمل، جب تم عمر کے اس مرحلے پہ پہنچے کہ جس کی میں آرزویں کیا کرتا تھا، میرا بیٹا جوان ہوگا بڑا ہوگا، جب تم عمر کے اس حصے میں پہنچے جس کی میں آرزویں کیا کرتا تھا، جزے کیا بات کہہ دی، جعلت جزائی غلظۃ وفظاظا کأنک انت المنعم المتفضل، تو اب تم مجھے اس کا بدلہ سختی درشتی اور تلخ کلامی سے دیتے ہو، ایسے لگتا ہے کہ تم ہی مجھ پر انعام کرتے رہے، تم ہی مجھ پر احسان کرتے رہے آج تک۔ فلیتک اذا لم ترع حق ابوتی
فعلتا کمل الجار المجاور یفعل، حد کر دی، کہا کہ کاش تم میرے باپ ہونے کی رعایت نہیں کی نہ کرتے، اتنی رعایت تو کر لیتے جیسا پڑوسی دوسرے پڑوسی کے ساتھ کرتے۔ یہ وہ اشعار تھے جو ان کے دل میں تھے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم متاثر ہوئے، شدید متاثر، اتنے متاثر ہوئے کہ اس کو سختی سے ڈانٹا اور فرمایا انت و مالک لیبیک، اور یہ ہمیشہ کے لیے قاعدہ بتا دیا کہ باپ اور اس کا مال سب باپ کا ہے، بیٹا اور اس کا مال سب باپ کا ہے، جب بیٹا باپ کا ہے تو اس کا مال بھی باپ کا ہے، تو یعنی آپ کے والد جو چاہیں تمہارے مال میں تصرف کریں تو انہیں منع نہیں کر سکتے۔ یہ ہدایت اپنی جگہ پر، دوسری جگہ پر ہے کہ والد ناجائز یا فنون یا بے مقصد نہ خرچ کریں، لیکن یہ مسئلہ اسی طرح ہے کہ والد مقروض نہیں ہوتا بیٹے کا، بیٹے کے مال میں کہ اس نے قرض لیا، بیٹے کا مال باپ کا مال ہے، جیسے چاہے خرچ کرے۔ تو یہ ہے جی، اللہ تعالیٰ جن کے والدین حیات ہیں ان کی قدر کی توفیق عطا فرمائے اور کمانے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخری جو آیت ہے اس میں کیا فرمایا، ربکم اعلم بما فی نفوسکم، تمہارے میں دل میں جو کچھ ہے وہ تمہارا رب اچھی طرح جانتا ہے۔ ان تکونوا صالحین، اگر تم نیک رہے تو اللہ تعالیٰ بار بار اپنے گھر دربار میں رجوع کرنے والوں کو معاف کر دیتے ہیں۔ کیا مطلب؟ فرمایا دیکھو حکم تو سخت دے دیا نا کہ اُر بھی نہ کہو، جھڑکی بھی نہ دو، ان کے سامنے ذلیل ہو کر کھڑے رہو، اب پوری زندگی ہے، حالات اوپر نیچے ہوتے رہتے ہیں، انسان ہے، بیٹا بھی تو انسان ہے، بھائی وہ بھی جذبات کا بنا ہوا ہے بیچارہ، کمی کوتاہی ہو سکتی ہے، تو ایک فکر ہوگی کہ یار اللہ کیسے زندگی گزرے، تو بڑا آزمائش ہوگی۔ اس لیے فرمایا کہ دیکھو اگر دل میں تمہارا ارادہ اور نیت فرما برداری کی ہے اور پھر کچھ کمی کوتاہی رہ جاتی ہے انسانی ناطے بشری تقاضے کے تحت، تو کوئی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، استغفر اللہ پڑھ لیا کرو، اللہ کی طرف رجوع کر لیا کرو، اللہ کی طرف رجوع کرنے والوں کو اللہ ہمیشہ معاف کر دیتا ہے۔ تو جو کمی کوتاہی ہو جائے گی، بشرطے کہ تم دل سے نیکی کا جذبہ رکھتے ہو، فرما برداری کا جذبہ رکھتے ہو، اور پھر اگر تم سے کوئی کبھی کمی کوتاہی ہو جائے تو پریشان ہونے کی بات نہیں ہے، توبہ استغفار کر لو، اللہ تعالیٰ معاف ہو، کمی کوتاہیاں معاف ہو جائیں گی۔ دل سے اگر خدا نخواستہ فرما برداری نہ ہو تو وہ ہے خطرناک، ارادہ ہی نہیں ہے فرما برداری، وہ برا ہے۔ لیکن دل سے ایک آدمی کا اچھا جذبہ ہے، وہ خدمت میں لگا ہوا ہے، تو پھر بھی کوئی کمی کوتاہی کبھی انسانی کمزوری کی وجہ سے ہو جاتی ہے، تو فرمایا کوئی بات نہیں، وہ معاف۔ ایک دفعہ ایک صحابی نے آ کر، آخری بات عرض کر رہا ہوں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ والدین کے ساتھ جو نیکی کا اللہ نے حکم دیا ہوا ہے، والدین زندہ نہیں رہے تو فوت ہو گئے، اس کے بعد بھی ہے کچھ؟ فرمایا ہاں، اس کے بعد ان کے ساتھ حسن سلوک یہ ہے، فرمایا اگر والدین نے کوئی وصیت کی ہو نا، کوئی آپ سے کوئی زندگی میں عہد لیا تھا، کوئی بات فرمائی تھی، تو اس کو ہمیشہ پورا کرے۔ ایک نمبر دو، ان کے دوستوں کے ساتھ ویسا ہی اکرام کرو، محبت عزت احترام سے پیش آؤ، جو ان کے دوست ہیں، یہ والد کے ساتھ صلہ ہے۔ نمبر تین، ان کے باپ کی واسطے سے جو رشتہ دار ہیں، تو باپ اگر فوت ہو گئے تو ان کی صلہ رحمی کرو، اور والدہ فوت ہو گئی ہے تو والدہ کے ذریعے سے جو رشتہ دار ہیں ننھیالی، ان کا اس وجہ سے زیادہ خیال رکھو کہ یہ میری والدہ کے رشتہ دار ہیں، اور والد کے رشتہ کی میرے والد کے رشتے میں یہ بنتے ہیں، تو یہ مرنے کے بعد حسن سلوک میں یہ آتا ہے۔ اور پھر اس کے بعد فرمایا کہ ان کے لیے دعا اور استغفار کرتے رہو، دعا اور استغفار کرتے رہو۔ دعا اور استغفار میں یہ بھی ہے کہ جیسے الحمدللہ مسلمانوں میں یہ معمول ہے اور بہت اچھا ہے کہ والدین کے لیے صدقہ خیرات کرتے رہتے ہیں، اس کو سنت کے مطابق کرنا چاہیے، لیکن جذبہ بہت اچھا، بڑی سعادت بنتی ہے کہ جی والد صاحب کے لیے ہم نے ان کے اشارے ثواب کے لیے صدقہ کرنا ہے، کھانا کھلانا ہے، مسئلہ پوچھتے رہتے ہیں، تو صحیح طریقے پر کریں، بہت اچھا ہے۔ اور اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
والدین کی قبر کی زیارت, ان کے فوت ہونے کے بعد ان کی قبر کی زیارت ایسی ہے جیسے زندگی میں ان کے پاس جا کر بیٹھے, یہ بھی حق ہے. اس لیے فرمایا کہ اگر قبرستان قریب ہو تو کم از کم ہفتے میں ایک دن ضرور جاؤ, مطلب وہی خیر و برکت ملے گی سیدھا رہنے کی وجہ سے. جو والدین کی خدمت ہے نا, اس کے بہت, جیسے میں عرض کرتا رہتا ہوں کہ تمام اعمال کے اثرات ہیں, نقد فائدے بھی ہوتے ہیں. ایسے ہی کوئی اللہ کی طرف سے, مطلب یہ احکام ایسے نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آرڈر دے دیا ہمارا اس میں کوئی نفع ہی نہیں ہے, بس اللہ کی خوشی ہوگی ہم پورا کریں, نہیں, اس میں نفع ہوتا ہے. آخرت کا اجر و ثواب اپنی جگہ پر ہے, دنیا میں مثلا ایک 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 بات عرض کر دیتا ہوں, والدین جس سے خوش ہوں یا جو والدین کی خدمت کرتا ہے اس کی عمر لمبی ہو جاتی ہے, یہ یاد رکھیں. نمبر دو, اس کی رزق میں برکت ہوتی ہے, روزی کی تنگی دور ہو جاتی ہے, عمر لمبی ہوتی ہے. ایک دفعہ ایک بہت بڑے عالم تھے نا, وہ بستی میں گئے تو اس میں ان کے بہت سارے شاگرد ملنے کے لیے آئے, ایک شاگرد نہیں آئے. یہ بہت پرانی بات ہے, صدیوں کی, بہت ہی اونچے درجے کے فقیر اور مشتہی تھے. نے پوچھا فلاں نہیں آیا, کہا ان کی والدہ بیمار ہے, ان کی خدمت. فرمایا روزی میں بھی برکت ہوگی, عمر بھی لمبی ہوگی, لیکن علم کا فائدہ زیادہ نہیں ہوگا. یعنی ہر عمل کا ایک اپنا اثر ہے. تم لوگ آئے ہو تو تم سے زیادہ علم دین کی خدمت کا کام ہوگا. وہ استاد کے زیارت کے لیے نہیں آ سکے, اس میں کوتاہی ہوگی تو ادھر کمی ہو, لیکن ادھر والدہ کی خدمت کر رہے ہیں تو روزی بھی زیادہ ہوگی, عمر بھی لمبی ہوگی. والدین کی خدمت کے نقد دنیا میں فائدے ہوتے ہیں, دنیا بھی ہے جنت بھی ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو والدین کی خدمت کی توفیق عطا فرمائے. درس قرآن.com www.darsquran.com